की शादी हो चुकी है, वो अपने घर में आबाद है, खुश रहने दो, छोड़ दो उनकी जान। हया, मेरा एक सजेशन लेना, इस घर में ना कोई कोना ढूंढ दो मुंह छुपा के रोने के लिए। नहीं ना, नहीं, आप नहीं समझेंगी। मुबारक ग्रुप ने 3 कंपनीज बनाई हैं और 3 ही इसके मालिक होंगे। तुम अपनी फिक्र करो तो बेहतर है। मुझे कौन सी फिक्र करनी चाहिए? यही कि तुम माँ बन सकती हो, इस बात का सबूत अम्मी जान को देना। इस घर के इश्यूज से मुझे कोई लेना देना नहीं है। R&H फूड्स की मैं वाइस चेयरमैन बनने जा रही हूँ। जेलस तो हो रही होगी तुम। ठीक तो ये मुश्तरका फैमिली उलझनों से निकल ही नहीं सकते हम। तुम किस हैसियत से ये बात कह रही हो? इस कंपनी की वाइस चेयरमैन की हैसियत से। ये कैसी बातें कर रही हैं आप? इवेंट तो बनता है। वैसे इस घर में ज़रार की नई दुल्हन आने का इवेंट होते होते रह गया है ना। मुझे तो किसी भी इवेंट की ज़रूरत नहीं है हया। अपने आप को क्यों इतना थका रही हो? मैंने तो आपको खुला मैदान दिया हुआ है। आप बचा सकते हैं खुद को तो बचा लें। मेरे भाभी की मेहरबान दोस्त बनी हुई हो ना तुम। इस दोस्ती का तो खात्मा मैं सोचो, तुम अपना मुंह कहाँ छुपाती फिरोगी? Really? बिल्कुल। मैं तो कहती हूँ हया, तुम ये कोशिश जरूर करके देख लो। जब वो यहाँ इस घर में आकर सबको बताएगा कि उसका तुम्हारे साथ ताल्लुक है, कि शायद भूल रही हो तुम। अरसलान मुझसे अभी भी कांटेक्ट में, और डरो उस वक्त रिफत भाभी, उनकी फैमिली यहाँ है नहीं। मेरी गुजारिश है आपसे, अगर हम उनके आने का इंतजार कर लें, फिर बेशक कोई भी इवेंट सेलिब्रेट कर लेंगे, अब जैसा आपको ठीक लगे। हया आपी ने उसे घर में बुलाया और कहा है कि सबके सामने कह दो कि मैं इरम से मोहब्बत करता हूँ। हया इरम से दुश्मनी में इतनी पागल हो गई है कि वो अरसलान का इस्तेमाल कर रही है। ये कैसी बातें कर रही हैं आप? इवेंट तो बनता है। वैसे इस घर में ज़रार की नई दुल्हन आने का इवेंट होते होते रह गया है ना। सोनिया, तुम रो क्यों रही हो? रो तो मत। नहीं, मैं आपकी मुजरिम हूँ। बस आप जो भी करना चाहती हूँ उससे पहले एक दफा मुझसे मिलने, मुझसे बात कर लें। मुझे तो किसी भी इवेंट की ज़रूरत नहीं है हया। अपने आप को क्यों इतना थका रही हो? मैंने तो आपको खुला मैदान दिया हुआ है। आप बचा सकते हैं खुद को तो बचा लें। मेरे भाभी की मेहरबान दोस्त बनी हुई हो ना तुम। इस दोस्ती का तो खात्मा। ड्रामा सीरियल हया की आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि हया का मुकाबला इस बार किसी और से नहीं बल्कि मस्तूर मुबारक से है, क्योंकि हया ने अपनी ज़िद और गुस्से में अपने मुंह से ऐसे अल्फाज निकाल लिए हैं कि अब हया का मुकाबला मस्तूर मुबारक करेंगी, क्योंकि हया ने ऐसा कह दिया है मस्तूर मुबारक के सामने कि हया कंपनी की वाइस चेयरमैन है। अब ये पता चलाना है कि हया कौन सी कंपनी की बात कर रही है, क्या उस कंपनी की जिसका अभी तक इफ्तिताह भी नहीं हुआ, या फिर मुबारक ग्रुप की वाइस चेयरमैन का होने का वो दावा कर रही है। अगर मुबारक ग्रुप की वाइस चेयरमैन बन चुकी है और रोहान ने बग़ैर किसी से मशवरा किए अपनी बीवी को इतना बड़ा ओहदा दे दिया है, तो इस बार रोहान को भी मस्तूर मुबारक के सवालों का जवाब ज़रूर देना होगा, क्योंकि ये बिज़नेस रोहान का ज़ाती बिज़नेस नहीं है बल्कि पूरी फैमिली का है। ये इनका फैमिली बिज़नेस है और इस बिज़नेस के फ़ैसले जो हैं, जो अहम फ़ैसले हैं, वो सब की मशावरत से और मिल बांट कर किए जाते हैं। और अगर रोहान ने ऐसा कर दिया है कि घर में किसी को भी ख़बर दिए बिना हया को ये इतना बड़ा ओहदा दे दिया है, तो अब जो है रोहान को घर वालों के सख्त रवैये का सामना करना होगा, क्योंकि रोहान तो अपनी बीवी की चालबाजियों में इस कदर अंधा हो चुका है कि उसको और कुछ सिवाय इसके नज़र ही नहीं आता। उसको तो हर जगह बस हया ही नज़र आती है, और हया ने भी उसको अपने हाथ के नीचे इस कदर किया हुआ है कि जो कुछ हया चाहती है रोहान से वो ही करवाती है।
لیکن مستور مبارک نے بھی یہ فیصلہ سنا کر بہت اچھا کیا ہے کہ اگر فیکٹریاں لگیں گی تو 3 لگیں گی اور ہر شخص کی اپنی اپنی فیکٹری ہوگی۔ تو یہ فیصلہ روحان کو بھی پسند آنے والا نہیں ہے، مگر دیکھا جائے تو انصاف پر مبنی فیصلہ ہے۔ اس فیصلے کی مخالفت حیا ڈٹ کر کرے گی اور روحان کو اپنی گھر والوں کے خلاف بھڑکائے گی۔ روحان شروع میں تو حیا کا ساتھ ضرور دے گا اور اپنے گھر والوں کے خلاف بھی ہو جائے گا، لیکن ارم جو کارنامہ کرنے والی ہے وہ تو دیکھنے پر ہی اثر رکھتا ہے، کیونکہ ارم سب گھر والوں کے سامنے حیا کی حقیقت کھولنے والی ہے۔ ارم نے اپنی پوری تیاری کر لی ہے، بس اب انتظار اس موقع کا ہے کہ جب وہ موقع آئے اور سب کے سامنے حیا کو بے نقاب کرے، اور جب حیا کی حقیقت سب گھر والوں پر کھل جائے گی تو روحان بھی حیا سے بدظن ہو جائے گا، کیونکہ روحان کو سمجھ آ جائے گی کہ حیا ہی ہے جو اس گھر میں بے اتفاقی اور بے سکونی پھیلا رہی ہے، اور اسی کی وجہ سے روحان اپنے سگے بھائیوں کا دشمن بننے کو تیار ہے۔ اور روحان نے اپنی امی جان کے ساتھ بھی وفا نہیں کی اور ان کے ساتھ بھی غداری کی ہے، کیونکہ ارم تو پہلے سے ہی حیا سے یہ کہہ چکی ہے کہ اب سوچنا آپ کو ہے کہ آپ اپنا منہ چھپائیں گی تو کہاں چھپائیں گی۔ اگر آپ کو اس گھر سے نکالا جائے گا تو آپ کدھر جائیں گی اور اپنا منہ چھپا کر کہاں پر روئیں گی۔ تو حیا کو ابھی اس ارم کی بات سن کر ہنسی آ رہی ہے، کیونکہ حیا سمجھتی ہے کہ ارم ابھی اس تک نہیں پہنچ سکتی، لیکن ارم نے بھی کچی گولیاں نہیں کھیلی۔ ارم نے بھی وہ سارے شواہد اور ثبوت اکٹھے کر لیے ہیں جو کہ سارے حیا کے خلاف گواہی کے لیے کافی ہوں گے، اور جب مستور مبارک اور سب فیملی والوں کے سامنے وہ ثبوت رکھے جائیں گے اور ساری باتیں جب کھلیں گی تو اس کے علاوہ مستور مبارک کے پاس دوسرا کوئی راستہ نہیں ہوگا کہ حیا کو اس گھر سے جانے کا حکم دیں یا روحان کو کہیں کہ اس کو طلاق دے دی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ روحان کیا کرتا ہے، کیا وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کر حیا کو گھر سے نکالے گا، یا اپنے گھر والوں کے خلاف جا کر حیا کو اپنے ساتھ لے کر اس گھر سے جائے گا۔ حیا اور روحان کی حقیقت بھی اب آپس میں ایک دوسرے کے سامنے آنے والی ہے، کیونکہ اب تک حیا روحان کو بچے کی خوشی نہیں دے سکی اور نہ ہی امی جان کو وہ خوشخبری سنا سکی ہے۔ یہاں پر تو اب تک وہ سائمہ کو بلیم کرتی تھی اور سائمہ کو بے اولادی کا طعنہ سننا پڑتا تھا، لیکن اس بار جو ہے رفت بھابی نے بھی حیا کو یہ کہہ دیا ہے کہ اب تک تم نے امی جان کو ماں بننے کی خوشخبری نہیں سنائی۔ تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو حیا ابھی اتنی مضبوط نہیں ہے، حیا کی جو رشتہ ہے وہ گھر والوں کے ساتھ اتنا مضبوط نہیں ہے۔ سائمہ تو اب مضبوط ہو چکی ہے، کیونکہ سائمہ نے گھر والوں کو خوشخبری سنا دی ہے، اور سائمہ نے بہت سہا، سب کی باتیں سنی، سب کے طعنے سنے، اور کیا کیا کچھ فیس کرنا پڑا، لیکن اللہ پاک نے سائمہ پر رحم کیا، اور سائمہ جو ہے اس بار امید سے ہے۔ لیکن حیا جو ہے وہ اب تک ایسے ہی گھوم پھر رہی ہے اور اپنے شوہر کو بھی چکر پہ چکر دیے جا رہی ہے، اور اس کا تو اس طرف ابھی ارادہ ہے ہی نہیں، کیونکہ حیا کا مقصد تو کچھ اور ہی ہے۔ حیا تو اقتدار کی لالچ میں، دولت کی لالچ میں ہی لگی ہوئی ہے، اور بس وہ چاہتی ہے کہ کیسے بھی ہو اور وہ سب کچھ سمیٹ کر اپنے نام کروا کر سب پر حکومت کرے۔ لیکن ارم نے بھی یہ ٹھان لیا ہے کہ حیا کو اس کے مقصد میں کامیاب ہونے نہیں دے گی، کیونکہ جو زیادتیاں حیا نے ارم کے ساتھ، سونیا کے ساتھ، سائمہ کے ساتھ، زرار کے ساتھ، سب گھر والوں کے ساتھ کی ہیں، وہ اتنی آسانی سے اس کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ اب حیا کے حساب کا وقت آ گیا ہے، حیا سے ایک ایک چیز کا حساب پوچھا جائے گا، اور حیا کو یہ حساب دینا ہوگا، کیونکہ جو ظلم حیا نے ڈھائے ہیں ان گھر والوں پر، کسی پر الزام لگایا، کسی کو گھر سے نکال دیا، کسی کو تھپڑ پڑوائے، لیکن یہ ساری باتوں کا فیصلے کا وقت اب آنے والا ہے، اور اب جو ہے حیا بہت بری طرح سے پھنس گئی ہے، اور حیا کے وہ نکلنے کا راستہ بھی نہیں ملنے والا۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈز میں، اور ہم سب کو بڑی ہی بے صبری اور بے چینی سے انتظار ہے کہ کب یہ ایپیسوڈ نشر کیے جائیں اور ہم حیا کو پریشان اور گھر سے نکلتا ہوا دیکھیں۔ تو میری طرح کون کون اس سب کا انتظار کر رہا ہے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو